رب کن وائد تنور آئے وکتاب مبین اوشن کتاب بھی ایمان والو در سنو سون پاک محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرہ پر حضور مسکرہ کے فرمین جا پر جیت ول میں سون نبی در طرف اپنے پیرام کو گنڈا دیا اپنے پیرام کو گنڈا دیا حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نو فرمین میں سوچن لگیا یارو کھانا دندا بندر دائے اتھے دا کئی سو صحابہ کم کریں دے کھڑے میں سارے صحابہ کو کیوے کھانا کھڑے سا جنہاں پہ حضرت کی جابر پاک فرمین میرے دل نے پلتا کھاتا میرے دل نے پلتا کھاتا اکل کو مکنے آپ جا پھر کیا میں نہ سوچے لے کوئی آپی مردی نال کانڈا دے وانے میں نہ پیا ایک اوپے کر والا نبی اندہ نبی ہے رسول اندہ رسول ہے اولین دے آخرین دے سردار ہے سراپا رحمت نبی مجسم رحمت نبی مقصود ہے کہ نات نبی ہے اور میں تیرا کم میں کانڈا دے نا دامت جانے نبی دے خنام جانے دے خدا جانے تیرا کم میں کانڈا دے رہا مسلمانوں جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمینے بس اللہ دے محبوب دا حکم تھے میں انہ صحابت کول پہنچا جو مدینہ المنورہ دے بارو خندہ کھڑے کو دینے میں فرمائے او لوگو سنو او سونے پاک محبوب دے غلامو او سونو ہتھیار رکھو اج دعوت ہے اللہ دے نبی فرمینے او کھانا کھا گینو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نے ہونے جب اعلان فرمائے تمام صحابہ نے ہتھیار چھوڑن وجود خوشی دے لہراں دوڑ گئے سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ والہ وسلم دی بارگاہ نبوت دے اندر حاضر ہوئے حضور فرمایا میرا جابر جی فرمایا من گھر دے اندر گھر والی کو آکھا فرمایا روٹیاں پکے سن نہ روٹیاں استعمال نہ کرے سن روٹیاں پکا کے رکھ چھوڑن جڑا سال نے ہوئی پکا کے رکھ چھوڑن میں اللہ دے نبی روٹی وی آپ تقسیم کرے سن تے سال نے آپ تقسیم کرے ایمان والو ذرا غور فرماؤ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم در پیغام اور حضرت جابر گھر دے اندر گئے فرمایا روٹیاں پکا کے رکھ رہے ہو نہ کھاونے نہ بالاں کوٹے میں اج اللہ دے نبی اپنے ہاتھ نال آپ ہی کھاتے ہیں کہ کوئی کھائے سبحان اللہ اگلے جملے تے ذرا غور فرماؤ جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ جب گھر والی کو پیغام پہنچائے تے حضور نے فرمایا جابر جی ایویں کرو روٹیاں نہیں چاہتی ہوں سالن ہی چاہتی ہوں روٹیاں نہیں پکیا پکایا ایویں تندوری تے میں بات کے چاہتی ہوں چھوٹی جی ڈیگڑی ہوں دن سالن نہیں پکایا ہے اللہ دے محبوب دا غلام سالن نہیں چاہ کے آنے پھر اللہ مسترا غور فرمے سو حضور دی عظمت دا اظہار کرنا چاہنا سونے پاک محبوب دی شان دساونا چاہنا سونے پاک محبوب صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا اللہ دے نبی نے کیا کی دے ذرا میرے لئے پاسے اور فرماؤ اینے روٹے جو کیا نا اللہ دے محبوب نے اپنا رحمت والا حق یدو آہی تو کائی دی ہندہ مستاد خاتھ اینے روٹے جو تے رکھے نے چاہ اور جڑی سادن پیا تھیا انہوں چھوڑے ہٹائیے نے حضور میں اپنے مو مبارک بھی جلو آم مبارک چاہتی ہیں وہ سالن دے اللہ پانچ ہوڑیے آپ نے سالن دے اندر اپنی لو آپ کو میکس کر چھوڑے اللہ دے نبی نے سالن دے اپنا شروع کا دیتے حلوفہ میں جابر آج چاہ چاہ کے پھیاں مگو لیں دا روٹیں ہی چاہ چاہ کے لیں دا لوگوں مختصر میں عرض کرا سونے پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے حق مبارک بے دار سالن تقسیم کی تے روٹیاں تقسیم کی تے صحابہ اکرام کھا دیا دے تمام صحابہ نے کھانا کھا بھی دے حلوفہ میں جابر جی یا رسول اللہ رتھیا مندی سب بھال دائے دے کوئی بکھا دا نہیں رہ گیا کہیں دی گجائش دا نہیں کھا مندی جناب حضرت جابر پاک پر میں نے کھا سونے پاک پاک دے غلام جا
جے بندے کو بھوک رہ گئی ہوے پیا کھانا کھاندا ہوے کھا گینو لیکن تمام صحابہ فرمائے نا یار بھوک لے گئی ہے میں تانے کول پوچھنا جے کو مولوی اپنے ہاتھ نال کھانا کھواوے او مہمان دا بھوکا رہ سکے دوبارہ مان سکے جے کو اللہ دا نبی اپنے ہاتھ نال دے ویا بل منگن دی گنجائش نہ رہندی ہے بل منگن دی گنجائش نہ رہندی ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ نو فرمینے خیال آیا دل اندر دیکھا روٹے چوکے بچہ پین سالن بھاجی چوکی بچی پئی ہے فرمینے میں جو غور کی تا نہ روٹے میں جو کمی آئی آئی نہ بھاجی میں جو کمی آئی نہ روٹے میں جو کمی آئی آئی نہ سالن میں جو کمی آئی تو سے اجازت دو تھوڑی ہے ایک جملہ برداشت کر سکو تو میں حل کر حضور نے روٹیوں پہ اپنا ہاتھ رکھے سال میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لو آپ سے نہیں سکتے یاد رکھو عالم دین مفتی اعظم جناب حضرت علامہ مولانا غلام محمد نظامی صاحب حضور غزالی زمان سید احمد سید شاہ صاحب قادمی رحمت اللہ علیہ دے شاگرد جامعہ انوار العلوم ملتان کے اندر آپ 8 سال مفتی اعظم رہے ہیں فتوے دے اندر رہے ہیں اور کتابیں پڑھے اندر ہیں آپ دا ملتان دے اندر کتب خانہ ہے آپ تاجر بھی ہیں اور حضور قبلہ خواجہ نظام دین دوسوی رحمت اللہ علیہ دے مرید ہیں اور فرماؤ آپ عالم دین ہیں سونے پاک محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لعاب مبارک سال میں پاک اندر سکی تیری میری لعاب موں دے اندر ہے تو پاک ہے موں تو بہر نکلا ہے تو مکروہ تحریمی نجس پلید ہے سارے محبوب دی اے اولوا مبارک ہے منہ دے اندر ہے تو پاک ہے منہ تو باہر نکل اوی تو امت واسطے رحمت وی ہے تے شفا سبحان اللہ دیکھو خیبر دے میدان دے اندر جناب ابو طلحہ باسط اللہ فاتح خیبر شیر خدا حیدر کرار جناب سیدنا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ دی رخ دی اکھ دے اوتے میرے نبی دی لعاب لگی تو شفا مل گئی حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ دی نکلی ہوئی اکھ دے اندر میرے نبی دی لعاب لگی اکھ جڑ گئی تیر ٹھاٹھا مارن لگے صحابی رسول دے ٹٹے بازو دے میرے نبی دی لعاب لگی تو ٹپا دوں درست ہو گیا او ٹپا مدینہ کربا کھوئے مٹے کھوڑ دوتا یہودی قبضہ کی دکھنے نگت و نیرا صحابہ رکن یا رسول اللہ جڑا مٹھا پانیا اندھتا تا یہودی قبضہ کر گی دے مر جڑا کربا کھوئے پیوندہ کائنی سائیہ اسا نہیں سے دن مرے مدنی سرکار مسکرہ پر فرمینے میرے غلام ہو بنجو ہوں کربے کھوئے دا بوکا پانی دا بھار کیا کربے کھوئے جو بوکا پانی دا بھار کیا سونے پاک محبوب نے کیا کی دے اپنی لوا مبارک چاہتی ہیں ہوں پانی دن میں سکی ہیں ایک روایت دینے حضور نے کروے پانی دی کلو جا موچ پلو سکے اور بل ہوا کلو لی ہوں بوکے دن میں سکی ہیں حضور فرمائے بن میرا غلام ہوں کروے خود اندر ہی بوکے کو پانی کو مندھا کے بل دوبارہ پانی بھر گیا صحابی فرمائے دے جنرل میں حضور دی کلی والا پانی ہوں بوکے دن میں بینا دکھا من وہ بوکا چاہ کے کروے خود اندر بن کے سکے میں بل جو میں کروے خود اندر بوکا پانی دا پھر کے حضور فرمایا میرے غلام ہو جائے کو پیو دا سائی صحابہ فرمایا میرے قسم ایسا کو خالق کائناتی جیسا کو پر حق نبی عطا فرمائے بل پورے مدینہ دے مٹھے کو ایک پاسے جیرے کھوڑن حضور دلو آپ والا پانی گئے انہیں مٹھاس دا مقابلہ نہ کر سکتے جناب حضرت جابر اللہ سونے پاک محبوب دلو آپ غار سور دے اندر حضرت ابو بکر صدیق دی ایڑی دو تنانگ ڈنگ مارے نبی دی لعاب لگے شفا مل ونجے اے حضرت جابر دے کھانے وچ ونج پوے صحابہ کھانا کھا کے مل بل وی کھانا مکن وچوں نہ وے اے میرے پاک نبی دی لعاب مبارک ہے مسلمانو یاد رکھو تواڈی میری لعاب منہ دے اندر جو پا کے منہ تو باہر نکلاویں تے مکروہ تحریمی ہے چلے نبی دی اے او لعاب مبارک ہے منہ دے اندر تو پا کے منہ تو باہر نکل لگے تو امت واسطے رحمت بھی ہے تے شفا بھی ہے سبحان اللہ حضور نے فرمایا جابر تیرا مکھن کھا کے دچیا فرمایا دسترخوان سیدھا کر دسترخوان سیدھا ٹھیک ہے
کھانا لگے حضور فرمائے جابر بہو اللہ دے نام کھین کھاؤ جابر پاک فرمائے میں حضور دے کٹھے بیٹھا حضور نے روٹی کو ہاتھ نہیں لایا حضور نے روٹی کو ہاتھ نہیں لایا حضور نے فرمائے جابر پتر چوکے نہیں سنیاں چوری پتر آیا ہمیں یا رسول اللہ چوری پتر دیئے فرمائے نے جابر بہتوں میں کلے بے کے کھانا کھاؤں گا تھا بھی نہیں مجھے پتر کو ساتا میں محمد کٹھے آگے کھانا کھانا ایمان والو ذرا غور فرماؤ جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ گھر دے اندر گھر والی کو اتن او میری گھر والی بال کی تھن اللہ دے نبی کھانا نہیں کھاندے بالاں دے اکٹھے کھانا کھاسن گھر والی فرمیندی او میرا سر دا سردار بال تا میٹھی نیندر سوتے پے آرام دی حالت دے اندر تو سمجھو جلدی کرو اللہ دے محبوب کو کھانا کھواؤ اللہ دے نبی دے سامنے کھانا پیش کرو جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ واپس ہے عرض کریں یا رسول اللہ مہربانی فرماؤ بال دا سوتن بالا کو تک نیندرے سونا مہربانی فرماؤ تسا کھانا قبول فرماؤ اللہ دا نام گھنو لوگو میرے رحمت والے پاک نبی نے فرمایا جابر میں اللہ دا نبی وعدہ کر چکا جب تک تیرے بال نہ سن میں محمد کریم کھانا کہنا اللہ واسطے میرا غور فرمے سو جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ واپس کر گھر دے اندر گھر والی کو دین جلدی کر بالا کو تھا اللہ دے نبی کھانا نہیں کھاندے یہ کو جا کھڑا جابر دی گھر والی دے اکھاں وچ آنسو آ گئے پر میں نے پہلے تے امید آئی ہن امید کہنی بال سن نبی دے کٹھے کھانا نہیں کھا سکدے کیوں پر میں نے میں تے کو اپنے بال نہیں کھالا میں تے کو اپنی جوڑی نہیں کھالا اولاد والا غور فرماؤ جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر دے اندر جو گئے گھر والی نے آکھے میں تے کو نہیں کھالا میری جوڑی کیویں سنتی پئیے میری جوڑی کیویں نیند کرندی پئیے میری جوڑی کیویں آرام پئی فرمیندی ہے جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ من کے دے دن کا دے دن کے ایک بیٹے دی گردن لٹھی ہوئی ہے بیٹے کے دی گردن ٹوٹی ہوئی ہے خون دے نال لٹھ بٹھے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ دے اکھاں وچ جو آنسو آ گئے حضرت جابر پاک نے فرمایا فرمایا میں او میری گھر والی دسا میرے ہی سونے بیٹے کو کئے قتل کیتے میرے بیٹے دی گردن کہہ لہائیے اولاد والو غور فرماؤ جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ رو پین گھر والی آتیو میرے سر دے سردارا کوئی دشمن قتل نہیں کر گیا کوئی بہر دا قاتل کہہ نہیں آیا ولکہ میرے بچے کو قتل کیتے فرمایا گھر دے اندر کے سوٹا مو اللہ دے نبی تو مہمانی دے نام دکھاتے اپنے گھر دے اندر جانور کی بکری دے بچے کو پکڑ کے زمین دے لٹا کے اللہ دے نام گھن کے بسم اللہ کی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر زبا پیا کرے نا ہمیں اے معصوم بچے منظر دے دے رہ گئے جڑے تو گوشت بنا کے فارغ تھی گے تو گھر کو اللہ دے محبوب کو چلا گے میرے بچے گھر دے اندر موجود میں کھانا پکا میں تو مصروف تھی گیا میری توجہ والا تو ہٹ گئی ہے چھوڑی جو پیئی بچے پھرا دے چاہتی ہے چھوٹے پھرا ہوا دے او میرا لالا آپ میں تے کو نسا کی اپنے دے بکرے کو کی میں حلال کی دے بکری کو کی میں زبا کی دے پر میں نے ایک بھرا زمین دے سامتے میں بھرا نے گردن دے تے چھوڑی رہا کے پھر میں بسم اللہ ہے اللہ اکبر چھوڑی چل گئی گردن لے گئی میں جو اچانک پچھا مل کے بیٹھے میرا بیٹا زمین دے طرف دا پیا خون دے نالت پاتا میں توڑ کے اپنے بچے دے کول جو آئیا میرا وکا پتر دار کو بھاج کے مکان دے پوری جو چل لگے پیر پھسوے دھجے گردن ٹوٹ گئی ہے سجنوں کا غور فرماؤ کیسا ثابت جابر ہے کتنا بڑا صبر سا ہوئے پہاڑ بنے وہ بی بی کتنی بڑی صابر ہے یا اللہ نبی کو کھانا کھاؤں دی خاطر رنی نہیں شور نہیں مچا
فرمایا گھر دے اندر پتراں کو سبا کے اللہ دے نبی دی مہمانی دے اندر مصروف رہ گئی ہے مسلمانو گل سنو جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ واپس اکھیں جو آنسو آ گئے رودیاں نے سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا او میرا جابر کیوں رونا نے اخ اولاد دا صدمہ پتراں دا صدمہ ایک پتر مائی چوری چوراں دی کوشش پئی آئی چوری پتراں دی لوگوں اجا پتہ نہ لگے این جا سمجھو اپنے مثال نے مرا چانا اج میرا بھائی نظرانا ہو رہا ہوں دے پیو پوچھ کے دیکھو کہ لوگ سکھ جانا پتر آئی پھرا ہم پھرا ایک پھرا پھرا سد بھیڑی دا ایک پھرا دنیا تو ڈر گیا اللہ کھن کیتا ماں خدا دی قسم بھی رو دیا سی بھیڑی بھی ہو جا اس نے مکبا بھی مدی میں نہیں بہ کے مجھ کو یاد کر کے رونا سی جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے سونے پاک محبوب میں تو حسین حضور فرمائے میرا جابر کیوں کہ رونے یا رسول اللہ میرے پوتر ایک زیبا ہویا پہ میری گردن ٹوٹ گئی ہے حضور فرمائے چل میں وہ گھن چل پر میں نے سونا کیا تیرا پتر تو فوت تھی گئے پتران دی جوڑی آئی ختم ہو گئی ہے حضور نے فرمائے جابر میں محمد نلوادہ کیتے جب تک تیرے پتر ناصر میں محمد کھانا نہ کھاتا میں محمد کھانا نہ کھاسا مسلمانوں نے غور فرماؤ جناب حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے دے حضور میرے گھر دے اندر تشریف گھن گے میرے پھوکا کو دیکھے نے حضور میرے نبوت والے ہاتھ اٹھائیں حضور نے دے دے بیٹھو جلدی بیٹھو اللہ حضور میرے نبوت والے ہاتھ اٹھائیں کہ آپ نے فرمایا اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام میرا خلیل ہے اللہ میں تیرا حبیبا اللہ خلیل میری مطالبہ کیتا رب میں کو دکھا تو مردہ کو کیویں زندہ کرے اللہ میں کو دکھا تو مردہ کو کیویں جیوے نے اللہ فرمایا میرا خلیل تے کیا یقین کہنی اللہ عین الیقین ہے حق الیقین ہے کوئی شک نہیں پر اپنے زہری اکھاں دے نال تیری قدرت کو دیکھنا چاہنا مسلمان قرآن نے اللہ دا قرآن نے سن کے دیکھو کیا فرمایا وَإِن قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي قَالَ فَخُذْ أَرْبَعَةً مِنَ الطَّيْرِ فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ ثُمَّ اجْعَلْ عَلَى پرندہ کو زندہ کر سکنے اللہ میں تیرا حبیب ہوں موت دا مالک نے آپ حیاتی دا مالک نے آپ اللہ دے کر حضرت عبید علیہ السلام کو سو سال سلامت نو بعد اٹھا سکتے ربا تو قادر مطلق ہے جابر دا پترا کوئی دوبارہ زندگی دے سکتے حضور نے دعا فرمائی ہے جب حضور دی دعا مکمل ہوئی ہے بچے آتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور دی دعا دے صدقے جابر دے پترا کو زندگی ملی ہے تو میرے نبی دا معجزہ ہے لیکن اللہ فرمائے میں محبوب کو معجزہ دے کے نہیں بھیجا بلکہ سراپا ہی معجزہ بنا کے بھیجے کیا فرمایا قول جا دیکھو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو یہودی ہے یہودی
دیاخن لگے سیاں ساری ایک بچی فوت کی گئی ہے ساری ایک دی فوت کی گئی ہے اتنا عرصہ ٹھیک ہے اگر او جڑی قبر وچ دھی کو دفنایا ہے او زندہ تھی کہ بول پوے تے آنکھ دے وے کہ اے اللہ دے نبی پر حاکم اسنا کلمہ علماء کو پوچھ کے ایک حدیث دا واقعہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا او جلو ہمیں گھن چلو فرمایا سونا ایک او فلان جگہ ہے پہاڑی دے نال قبر ہے حضور نے فرمایا کیا نا ہے تو بچی دس یا رسول اللہ اے نا ہے حضور نے بچی کو آواز دی اے فلان بن فلان اللہ دے حکم نال بول نبی سیدا فرماونا حضور دی آواز حضور دے جملے اختتام کو پہنچے بچی آتی جی یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور نے فرمایا اے فلانے دی بچی دس میں کون ہاں بچی آتی اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان کا محمد رسول اللہ سیاں میں گواہی دے دیا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے اُن دے علاوہ بھیا کوئی معبود نہیں سیاں میں گواہی دے دیا کہ تساں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہے حضور نے فرمایا اے بی بی کیا ہو دساں تو اپنے ماں باپ کو رہنا پسند کریں گے یا واپس ہوئے پر میں نے سیاں اور تو دی نبوت دی ایمان کے میاں میں کو دنیا دا قید خانہ نہیں چاہیدا میں کو جنت چاہیدی ہے میں جنت وچ رہنا چاہوں یہ میرے محبوب کا معجزہ ہے اللہ اکبر ایک بھئی گل سنا مچ سبحان اللہ سبحان اللہ قولوا لا اله الا اللہ کوئی سن نہ کیوں نہ سبحان اللہ ایمان والو اگر سن لو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ المنورہ دے اندر تشریف فرمائے سونے پاک محبوب دے کول ایک بی بی آئی ہے جن نام ہے جناب حضرت ام صائبہ رضی اللہ تعالی عنہا ایمان والا سنو بڑی عورت ہے نگاہ بھی کمزور ہے کمر بھی جھکی ہوئی ہے ایندے نال ایک 7 سال کا بچہ ہے جن نام ابو حمزہ ہے ماں بیٹا سونے پاک نبی دے کول ہیں محمد موسیٰ سے دے غور فرمے سو ماں بیٹا ماں بھی دے بیٹا دی سونے پاک محبوب کی خدمت اقدس جنہ حاضر تھے حضور نے فرمایا بی بی آمن دا حال ساکی میں آئیے عرض کر دی یا رسول اللہ کلمہ پڑھ کے دی آیا اسلام قبول کر کے دی آیا اللہ دی وحدانیت اقرار کر کے دی آیا نبی نبوت رسالت اقرار کر کے دی آیا حضور نے فرمایا کلمہ پڑھ کے عرض کر دی یا رسول اللہ کلمہ دا میں پڑھ دیا پر سیاں میں کو عام عورت نہ سمجھا ہے ان پر عورت نہ سمجھا ہے سونے پاک محبوب نے فرمایا بی بی جو کی دلی میں عرض کر دی سونے آسمانی کو تو علم رکھن والیاں تورات دی وی عالمہ انجیل دی وی عالمہ سیاں میں اپنی مرضی نال نہیں آئی اللہ دے نبی دی بھیجی ہوئی آئی بیٹھیاں سونے پاک نبی نے فرمایا بی بی اللہ دا نبی لمایا اللہ دا رسول لمایا میں آخر زمان نبی ہاں میری موجودگی دے نبی کوئی نبی نہیں نہ قیامت تک میرے بعد کوئی نبی آ سکدے کون نبی ہے جیسے کو میں نے کال بھیجے پر میں نے سیاں تو دی ولادت با سادہ تو ساڑھے 500 سال پہلے جناب حضرت بی بی مریم علیہ السلام نے لخت جگر جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو دی آمد دی خوشخبری سنائی سائیاں جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا میں کلمہ پڑھن والیاں مصرانی عورتاں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا فرمان او خوشخبری میں پڑھی تے سنی میں عمل کیتا سائیاں تولی محبت میرے دل دے اندر آ گئی سائیاں میں تانگ جند رہیاں قدر او محبوب تشریف گھنا سے میں او محبوب دا دیدار بھی کرے سا دے زیارت بھی کرے سا سر میں نے سونا ہون تو سر تشریف گھنا یو میں تدی نبوت رسالت دے ایمان کے نامن کی دیا حضور فرمائے بی بی جڑا کچھ تیرے نبی فرمایا ہا او تے کوئی یاد بھی ہے یا کہنا سیاں جی ہمیں کوئی یاد ہے حضور فرمائے بی بی دس دے سیت دے نبی میری آمد دی کنے خوش خبری سنائی یہ گل اللہ نے قرآن کریم میں تیرے سیئے آکو دے سناوا چاہا یہ مفت نمی پتا جب تک محبت نہ دروشن نہ پڑھ شکا اللہ
سجنوں ذرا غور فرماؤ صحابہ اکرام موجود ہیں صحابہ اکرام موجود ہیں اللہ دے حبیب نے حکم فرمایا ام صاحبہ دس نبی نے کیویں اعلان کیتا کیویں خوشخبری سنائی او بھی کتاباں دے اندر موجود ہے عرش والے رب نے آپ ہی دسائے نہیں سچ عرش والے رب نے آپ ہی دسائے قران دے اندر کیا ایمان والو پڑھ لکھیا دا تشریف فرما دے سردار صاحب کیسا خوش نصیب ہو بچہ جے مصبت لےون والا نبیاں دا نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شریف دبیر پتھان حضرت شاہ سلیمان توسری رحمت اللہ لے احمد ہے وہ سبت نیمان والا حضرت خاجہ نظام دین رحمت اللہ لے احمد ہے وہ سبت نیمان والا سیار شریف دا خاجہ کمر الدین سیار بھی رحمت اللہ لے وہ ایک احمد ہے وہ سبت نیمان والا پاک پتندہ بابا فرید درشد رحمت اللہ لے احمد ہے وہ سبت نیمان والا حضرت خاجہ بختیار کا بھی رحمت اللہ لے احمد ہے وہ سبت نیمان والا حضرت خاجہ معین الدین رحمت اللہ علیہ کہیں بچے کو سبق دے ور والا جناب حضرت دیتا تابی حق میری رحمت اللہ علیہ کہیں بچے کو سبق دے مولا پیرا نے پی محبوب سبانی کو تے ربانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ برگی ابو حمزہ دی قسمت تے قربان بن جاتے او خوش نصیب ہے کہ وہ سبق دے ور والا خود نبی ہے نبی ہے سبحان اللہ غور فرماؤ 7 سال دا ہاد مدینہ یونیورسٹی میں داخل سبحان اللہ 7 سال دا ہاد مدینہ یونیورسٹی میں داخلہ ملا 7 سال میں نے پاک نبی کی خدمت جری ہے 7 تے 7 کتنا تھی گیا سب بولو 14 سال تے جڑا بال 14 سال دا تھی ونے اندھی مسئلہ بھی کی ہوں دیئے رے پھٹتی پہ ہوں دیئے ماں دیکھ دیکھے خوش تھی نام کے دار کے دیکھ دیکھے خوش تھی ہمیں امیر دبال ہوئے تھے ہمیں غریب دبال ہوئے بڑھڑا بابا آتے بس اور پتر جوان تھی گئے ہون آسرا مل گئے ہون کمر دی ٹیپ تیار تھی گئے میں سکھ دے ساکھ دے سائیں میں انہوں نے کہا اللہ کرے اللہ ہر مسلمان کو صحب اولاد بنائے اللہ ہر مسلمان دے بچنے کو نیک بنائے جو بے اولاد ان اللہ کو نیک اولاد عطا فرمائے اللہ کرے ایمان والو ذرا غور فرماؤ اے معصوم بچہ جو 14 سال کا تھی گیا ریاض و جنت دے اندر اے نوجوان فوت تھی گیا سنا اللہ مبدر عالم علماء دیوبند مولوی ترجمان و سنت چوتھے جلد اندر واقعے کو نقل فرمایا علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے خصائص کبریٰ کے پہلے جلد اندر واقعے کو نقل فرمایا
اندر بھی حوالہ موجود ہے ریاض الجنت کے اندر نوجوان فوت گئے صحابہ اکرام دے اندر ایک عجیب کیفیت داری ہو گئی سونے پاک محبوب دا غلام سونے پاک نبی دے دروازے تے پہنچے انتظار کریں نہ کرے اللہ دے نبی بہن تشریف جھینا میرے تو میں ابو حمزہ دی وفات دی اطلاع پہنچاواں یاد رکھو اللہ دے نبی گھر دے اندر نبی سیدا غلام باہر ہوئے کنڈی نہیں کھڑکیندا آواز نہیں دیندا سد نہیں مریندا یارا کیوں نہیں سد مریندا اکھو عرش دے رب سدن نہیں دیندا کیوں فرمایا حضور نوجوان دے چہرے دو کپڑا ہٹ ایمان والا اولاد والا ادھر غور فرماؤ حضور نوجوان دے چہرے دو کپڑا ہٹ کپڑا ہٹا کے اپنے غلام دے چہرے کو دیکھے حضور دا اکھ مبارک دے جو آنسو آ گئے صحابی عرض کرنے یا رسول اللہ اجازت ہوے تے میں جنازے دا اعلان کرا سائیں اجازت ہوے مدینہ یا رسول اللہ کیا بغیر غسل دے بغیر کفن دے بغیر جنازے دے فرمایا نے حضور فرمایا نا نا پہلے بنجا ایندی بڑھڑی ماں کو اطلاع دو جی میں ایندی ماں آ کے اچھے میں اللہ دا نبی ہوئے کرے ایمان والو امیرو غریبو اللہ مستدر غور فرمے تو حضور فرمایا جی میں ایندی ماں آ کے اچھے میں اللہ دا نبی ہوئے کرے سا میں تو نے پتر دا ماں والو بلا کری ماں یا دیئے میرا پتر مر بجے جدہی ماں یا دیئے میرا پتر قبر دفنی بجنے او لوگو پتر ماں میں جو سکرات دی عالم دن در ہوئے والی ماں دے موے جو اب دے موے جو اے جملہ نہیں نکل در سائیں اللہ سائیں ہون سنبھال گئے اللہ سائیں آؤ کہے سنبھال گئے ماں پال بھی رو کیا دی اللہ ہی کو شفا دے جا اللہ ہی کو صحت دے جا اور ابالیت اللہ ہی کو تندرستی دے جا اے نالائے کو پترے جو ادھا کھڑے اللہ سائیں ہون کھا دی ہن دائی اللہ ہی کو سنبھال گئے اے نالائے کو پترے جو باپ دے ماں دے متعلقہ دے کھڑے ہون کھا دی ہن دائی اللہ پتر فرما کی دے نے دھیاں فرما کی دے نے دوترہ پوترہ لے کی گئے بیا ہون کیا چاہوے سن اللہ سائیں ہون کھا وقت آگے نے کہیں دم اتھاج نہ کر سنبھال گئے اے پتر موں کو ملی کھڑے ماں باپ دے ہی نہیں آدم کی اولادی خاطر خدا دی قسم ہمیں پتر دی سو سات عمر تھائی پئیے دور نہیں سکتا ماں بالویہ دی اللہ میں نے بچڑے کو صحیح حق دے جا کرے منگی سے ماں باپ کی دے دعا بولو جو جے منگی بیٹھے ہو دا کچھ سبحان اللہ اللہ دعا کو میں کو ماں باپ کی دے دعا منگن دی توفیق دے وے آمین آکھو جنہ دے ماں باپ دنیا میں ٹر گن اللہ دی بخشش فرماوے جنہ دے ماں باپ زندہ ہیں اللہ انہاں کو صحت تندرستی عطا فرماوے آمین آکھو تو جی باپ نال جو اس آپ کے تو ہی آمین دے کو پا جانے آکھ آمین ایمان والوں اگر غور فرماؤ کھلم دی ضرورت نہیں میں ایک جملہ عرض کرنا چاہنا حضور دی شان دا ذرا دیکھ دسائی حضور فرمائے بنجو ایدی بڑھڑی
ماں کو اطلاع دے جیویں دی ماں آ کے آکھے میں اوے کرے سا جگر تے خط رکھو میں جملے پیش کرنا چاہنا صحابہ رسول حضور دے حکم دے مطابق سونے نبی دے دروازے تے گئے ہن کوڈی کر کے نہ دے اللہ ہن کیوں پہ کر کے دے حضور گھر تو میں حضور گھر تو حضور دا حکم کے ساتھ نہ ایمان والو سونے پاک محمد سونے پاک محمود دا صحابی دروازہ پیا کر کے دے دروازہ دی بند قلبا قوم دروازے تے دستک دیون والا قوم کوڈی کر کاون والا جوان ملتے آنا صحابی کیویں آئے ہو فرمایا اے سونے پاک محمود دے گھر دا نام بنے گا تجڑی بی بی ام صاحبہ جڑا او بی بی کو آکھو پردا کر کے دروازے تے آوے میں اللہ دے محبوب دا پیغام چا کے آیا کھڑا جڑے ویلے بی بی دروازے تے آئیے ایمان والو جڑے ویلے ماں دروازے تے آئیے ہن صحابی رسول جرات کر کے منہ بھر کے کیویں آتا تیرا پتر مر گئے گردن جھکائی کھڑے او بی بی آتی جی میرا ویڑا کیا آخنا چاہنے کیا پوچھنا چاہنے یہ ہولے ہولے آدھے اکھی جو نیر وہ پر آتے بی بی دینا بیٹا ابو حمزہ خود تھی گئے اینا پتر دنیا دو رخ ساتھی گئے اولاد والو میں تو دیکھو پوچھنا جری ماں دے کول اچانک پتر دی وفات دی اطلاع پہنچ بنیے ماں دا جگر پھٹ ویندے ماں دا کلیجا ڈل ویندے لوگوں ماما پتران دے صدمے برداشت نہیں کر سکدے ہاں لوگ جملہ سمجھاون دی خاطر اد کرے نا تواڈے علاقے دا نوجوان میندا وی دی تھوڑا جدنا محمد کلیم اے یارا چھوٹے چھوٹے بالا والا نوجوان دنیا دو ٹر گئے او یارا تک پچھ کے دے کلیم دی اما کولو پچھ کے دے کلیم دی ابے دے کولو پچھ کے دے گنا والا کولو جنہ دا ابا دنیا دو ٹر گئے جنہ دا نوجوان بیٹا ٹر گئے لوگوں قسم میں رب جل جلال دی آپ دا گلی اندر ککھ دی رونن جوان دی جوانی کو لوگوں ماں اولاد دا صدمہ برداشت نہیں کر سکدی جڑے ویلے ماں نے جملے سن رو پئی اے کہ اللہ دے محبوب دے غلام نے فرمایا بی بی اللہ دے نبی یاد فرمے نے آو تشہد کہنا جناب حضرت بی بی ام صاحبہ رضی اللہ تعالی عنہ سونے پاک محبوب دی بارگاہ نبوت دے نہادت تھئیے اللہ ہن محبوب دی نبوت دے بارگاہ نبوت دے نہادر تھئی کھڑی اے اکی وچ نیر وین دی کھڑی اے حضور نے لکھیا بی بی کو لے کے فرمایا نے بی بی تو آکھے دا میں تے کو اللہ دا قران سناواں حضور نے قران سنا کے صبر دی تلقین کی دی ہے پر میں نے بی بی نہ رو اللہ دا امتحان ہے اللہ دی آزمائش ہے کیسا سونا منظر ہوسی جب اللہ دے محبوب نے قران دی ہی آیات دی تلاوت فرمائی اس سناو جا میں ارد رب نو لكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا ایمان والو آسمانی قدر میل مرکھن والی آئی حضور نے سامنے چپ کر گئی ہے حضور نے فرمایا بی بی کوئی گال ہو بھی تا دس عرض کہنے یا رسول اللہ میری رحم دی اپیل ہے ایمان والو ادرا سنو بی بی عرض کہنے یا رسول اللہ میری رحم دی اپیل ہے تو قبول فرماؤ حضور فرمایا بی بی تیری کیا رحم دی اپیل ہے عرض کہنے یا رسول اللہ میں تا سن دی آمی سن دی آمی مجھے ہوئے تو دے کولا میں نا خالی اچھانی اکھل کے تو دے کولا میں نا واپس منے نا خالی جھولی اتھار کے میں نا مجھے ہوئے آمیں نا اپراد ٹھیکے میں نیا سیاں میں دا کھل دی ہس دی ہس دی ہس دی ہوئے اپنے پوتر کو نال لا کے آیا اور رو دی ہوئی واپس ونیا میں اپنے قبیلے کو کیا موج دکھ لے سا خاندان کو کیا موج دکھ لے سا یا رسول اللہ میں نے پیچھے عیسائی نصرانی قوم میں قوم کا نام میں کتا نمبر سے رکھنا پڑتے
زندگیں برباد تھی گئی ہیں. یا رسول اللہ بیتا نے بتاش نہیں کر سکتے لوگ بہت رسول اللہ اور رحمت والے پاک نبی بی بی نے جملے سنے رہے ہیں. بی بی نے کیا کیتے اپنے پوتر دی چار پئی علیہ پاسو والے کے پمان دی علیہ پاسو بے کے ایمان والوں کتاب جا کے دیکھنو اپنی ماں نے اپنی پیرم دے پتر کو ہاتھ لائے اپنے پوتر دے پیر کو ہاتھ لائے انہیں پیر کو ہاتھ لا کے رو کیا دیا دی اللہ میں اکھاں دو موت آ جا ایو دعا منا کرن والا اللہ ایو دا منا کی دا سہارا ایو دا میں بڑی دا سارا رب میں بڑی بڑی آروں اللہ پاپا اپنے پتر کی زندگی واپس بلا دے جو حضور فرمائے آمین جو حضور فرمائے آمین ماں دعا منگیے حضور نے بڑی ماں دی دعا تے آمین آکھے حضور دی آمین دے صدقے اللہ اے دعا بڑی دی قبول فرمائی اجے ماں دی دعا مکی کہنا ہی نوجوان پترا دے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لوگو سدے محبوب ہوئے لوگا دلوی بھر کے قرآن دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردہ کو زندہ کرے نن قسم رب ذل جلال کی سدے او محبوب مردے زندہ کی دل لیکن مردے دل کو بھی زندہ کی دے مردے دل کو بھی زندہ کی دے سجنوں ذرا میرے علیہ پاس سنو میرے ماما میرے دھیاں گھر دن نہ موجود ہیں اللہ بس دے ذرا غور فرمے سو سجنوں میرے پاک نبی نے ارشاد فرمایا جڑی مائی گھر کو باہر نکلے خوشبو لا کے نکلے خوشبو لا کے گھر تو باہر نکلے پن ٹھن کے سنگار کر کے باہر نکلے اونے وجود دے کپڑے دے جڑی خوشبو لگی ہے اگر کوئی غیر مرد تک او خوشبو پہنچ گئی نبی سے فرمایا اے مائی جنت دی خوشبو تک بھی کہنا جنت دی خوشبو بھی نصیب کہنا تین مائی کو بے خوشبو لا کے گھر تو باہر نکلے بغیر شرعی گزرنے بغیر شرعی گزرنے گھر کو باہر نکلے تے غیر مرد ان دے وجود دے کپڑے دے لگے انہی خوشبو سنگ دے نبی سے گھر میں جنتی خوشبو کہنا سی تھی تے جنتی خوشبو ای ہو جائی نہیں کہ جا کے دن نک نہ لاؤ تے بل خوشبو آسی نبی سے گھر میں جنتی خوشبو 500 میل تک دور نہیں ہے 500 میل تک میں عرض بھی اکرینا آئی نوجوان محمد یونس صاحبی ہیں اور میں سونا بات کرا قرآن دی تلاوت کرا لوگا کو تبلیغ کرا نماز نہ پڑھا میرے بات سناون کا کوئی فائدہ ہے بولو یار میرے بات سناون کا کوئی ہے فائدہ اچھا میں نہ میں بات بھی کرا قرآن بھی سونا پڑھا دے پیو ماں کو گھور گھور کے دیکھا انہیں کوئی اکھ نہ دیکھا یہ بکھاڑ نہیں دے جبل میرے بات سناون کا کوئی ہے فائدہ یار ہو رہی ہے ایسے ہی میں بات بھی کرا قوم کو تبلیغ بھی کرا لیکن ماں باپ کا بے فرمان ہو میرے بات سناون کا کوئی ہے فائدہ تے محفل والا وادی سناوے دعوتی کرے خیراتی کھلاوے میلاد دے جلسے مناوے لیکن خود نماز دے نیڑے نہ منجے اندی خیرات قبول کہنی اندی خیرات قبول کہنی یارا سمیں کے بیٹھا میں سنگا دلی سنگا دلی سنو میرے سجنوں میں قرآن و حدیث دی روشن عربیہ کرنا میں واد کرا نماز نہ پڑھا میرے واد سنوان دا کوئی فائدہ نہیں اے سجن رات دی 12:30 بج گئی ہے تے ایک تھیون والی تے ہور بیٹھے نے تے تو ٹھیک ونجو چاول کھا کے ونجو یونس چاول پکے کھا دیا دے ماں چنگے نہیں سی پکائے کئی اکھے چنگے پکے چنا کی تے کئی اکھے کیا چنا کی تے کئی اکھے کئی اوں اکھے سویر تے بلے ٹھیک ونجے تے ون نماز کی تے اٹھی جو نا اٹھ رات تک باہن دے جاگن دا کوئی فائدہ نہیں یارا یہ نماز عشاء پڑھیے ذکر اذکار سندا بیٹھے صبح اٹھی کے نماز جماعت نہ پڑھن تے ساری رات عبادت دے شمار پھائی دے سی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث مبارکہ ایمان والو سنو میری آواز گھر تک پہنچی دی ہے میری ماما میری بہن میری دھیاں سن دے بیٹھے نبی صحیح ارشاد فرمائے جڑی مائی 5 وقت دی نماز پڑھ دی ہے اپنے پردے دا خیال کرے دی ہے اپنے خامن دی عزت دا خیال کرے دی ہے اپنے بچن دی صحیح تربیت کرے دی ہے مدینے والے نبی فرمائے کامل ولی کو 500 سال پہلے جنت داخل کر دی ہے حدیث نے ارشاد فرمائے
جیری مائی پانی وقت دی نماز پڑھے اور جھوٹ نہ لاوے گھر وچ بہ کے جیری تے مشین چلدی ہے نا مشین گلے والی فلانی عید فلانی عید فلانی عید فلانی عید جیری میری بہن میری دھی کہیں دا گلا نہیں کرے گی نہ گلا سن کے برداشت کرے گی اگر کوئی گلا کرنے کو دیا تھی میری بہن میری دھی تو جان دے پر لے جان میرے سامنے گلا نہ کر جیرا گال کریں دا ہوں دے سامنے گال کریں منہ دے گھا ڈھوا کرے کن پچھو گلے نہ کیتے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جیری دھی بہن پنج وقت کی نماز پڑھے قرآن کی تلاوت کرے اپنے پردے دا خیال کرے اپنے پردے دا خیال کرے خامن کی عزت دا خیال کرے اور فرمایا اپنے بچے کی صحیح تربیت کرے مدینے والے نبی نے فرمائے اے بی بی قدر دے کیڑے ویلے جنت دے داخل دی سی فرمایا جڑا میدان معاشر سی کامل ولی سچا ولی جو اللہ دا دوست ہے اون دے کول وی 500 سال پہلے جنت دے داخل تھی دے سی اللہ تو کو میں کو میرے دیا بھنے کو پنج گنا نماز پڑھنے توفیق عطا فرمائے آمین آپ کو چاہ مدینے والے نبی دی خدمت وچ دو بی بی حاضر تھیاں دو مائیں حاضر تھیاں اما عائشہ صدیقہ دے کول عرض کرے اما ساکو روزہ ہے تے ساکو روزہ اتنا لگا بدے ساری جد نکل دیئے ساری جد مک دیئے اساں تیرے کول ای گل ہے اما اللہ دے نبی کول اجازت کہندے او اساں روزہ توڑے نہیں اللہ دے نبی کو اجازت کھین دیو اسا روضہ تروڑے نہیں سادی جند نکل دیئے ساکو روضہ گاڑھا لگا کھڑے اما عائشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے یا رسول اللہ فلانی فلانی بی بی آئی بیٹھئے تو اتنا سا روضہ رکھے ساکو روضہ گاڑھا لگا کھڑے صدا ہاں ویندے جگر نکل دے اجازت دیو روضہ تروڑے نہیں حضور نے ارشاد فرمایا قربان ونیا علوم نبوت دو اللہ قربان ونیا علوم نبوت تو ایمان والے ذرا سنو حضور نے فرمایا عائشہ جی یا رسول اللہ فرمایا انہاں مائیں دے سامنے ایک برتن رکھ دو انہاں دا پوترا منہ جھکا کر کے الٹی دے کرے الٹی دے ارادہ تے کرے کھا کرے اما عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ اللہ دے نبی دے حکم ہے برتن دے الٹی کروا انہاں مائیں نے منہ جھکا کر کے الٹی دے ارادہ جو کہ تے منہ پھڑ کے الٹی جو آئی پانی نہ نکلا خون دے لوتھڑے نکلے خون دے لوتھڑے نکلے اما عائشہ صدیقہ حیران ہو گئی ہر کبھی یا رسول اللہ انہوں نے پوچھو خون دے لوتھڑے نکلے میں نے عائشہ انہا مایا کو روزہ تکلیف نہیں دیتی انہا روزہ رکھ کے دے اپنے بھیڑی دے گلے کی تے دے شکوے کی تے جڑا کان پچھو گلہ تے شکوا کرے وہ ہی میں آکھے کہ میں اپنے سر کے مردے گرا تا گوشت میں کھانا جڑا قرآن کے اندر ہے پر میں اپنے گرا تا گوشت میں کھانا پر میں جڑا گلہ کی تے نے اون گلے تا کے نتیجہ ہے اوہو گوشت دے لوت رہے نکلے تے یارو حقوق اللہ نہیں گلہ کرنا حقوق العباد شمار ہے تاڑے پیچھو گلہ کرنا حقوق اللہ نہیں حقوق العباد شمار ہے جنہا گلہ کی تھی جب تک انہیں کلو معافی نہ مانگ سن انہا معاف کہنا تھی سی رہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معافی مانگ انہیں واسطے ہمیشہ دعائی مانگ دے رہے ترے مولی سمیت گربان جاتی پاک دیکھو ساکو دکھے نہیں یہ مرد چمڑی دکھے نہیں ترے یہ سمجھ گلے نہیں کر لے ایمان والو ترے سنو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی مدینہ دی گل یاد ہے اکھو دے سواں وچ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت اقدس دے اندر خاتون جنت حاضر تھے نبی سیں دی لاڈلی پیاری بیٹی تمام جنتی اور دی سردار عرض کیندی ابو جی میری بیٹی فرمایا جنت وچ سب تو پہلے کون داخل تھی سی اور دی حضور نے فرمایا اے میری صاحبزادی او فلاں میرا صحابی نہیں پوری جڑی گھر والی ہے سب تو پہلے جنت میں داخل تھی سب تو پہلے جنت میں داخل تھی سی ذرا غور نہ سنو ماما مالو بھیڑی مالو دھیا مالو تبلیغ کی جملے یاد کیا کرے نا خاتون جنت نے عرض کی تھی یا رسول اللہ میں کوئی اجازت دیو دا میں بنیا ہوں بیوی کو ملنا ہوں میں امی کو ملا ماں حضور نے فرمایا اجازت ہے میری دھی بن اپنے خامد کو کچھ علی کو من ملا اپنے خامد علی کو کچھ من ملا حضور نے فرمایا ہاں میں تجھے اجازت دے میں فرمایا اپنے خامد کو کچھ حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے حضرت سلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہے فرمایا ان کی ایک بار خاتون جنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت حاضر تھائی حضرت خاتون جنت بی بی فاطمہ زہرا دے اکھ نے جڑے پپلیا ہن کہ آنسواں دے نال پسیا ہویا ہن حضور نے فرمایا میری بیٹی کیوں غمگین تے پوچھئے کیوں
فرمی یا رسول اللہ علی پاک دے میں میاں بیوی آپس دے اندر بیٹھا سے گال ہی کریں دے بیٹھا سے کوئی ایسی گال تھائیے جن دی وجہ کرو علی پاک نراض تھی گئن میں علی پاک امانی دیا مانی نہیں دیا علی پاک دے بارو 72 چکر لے علی پاک کو اپنے خامد کو منامت دی خاطر اپنے خامد دے بارو منامت دی خاطر تو کو خوش کرن دی خاطر 72 چکر لے گی حضور نے فرمایا میری دھی دارا جی علی راضی ہے یہ نراض ہے پر میرے سونا علی ہن راضی ہے پر میں نے میری دھی سن جے کر تو میری دھی فوت تھی ویندی علی نراض ہوندا میں محمد دے جنازہ کہنا پڑھاواں میں محمد دے جنازہ کہنا پڑھاواں یہ درت اللہ سے ہی بندہ ہے کہ موجود ہے حضرت سلمان فارسی کو لے واقعہ کیا نقل ہے کیا بنسی میرے ام سلمان بھیرا دا نبی سید اے فرمائے جب تھی دے فرمائے کہ تیرا خامد نراد ہے تو من پودی میں جنازہ نہ پڑھاوا حالانکہ یہ سبق امت ہوئے یہ سبق امت ہوئے تے میں جو اپنی تھی اپنے بھرا کو نکی تے رسا کے ودا دتی تے میرا جماعت را بھاج بھاج کے تھک پے برادری کو توڑ توڑ کے تھک پے تے میں ایڑا دیدی بنا گھی نہیں چوری میرے نال ہی کچھ بنسی ہے کہنا پڑ گیا دعا منگو اللہ عقل سلیم دے دے آمین ایمان والو اگر سنو خاتون جنت اون صحابیاں بی بی دے دروازے دے گئی ہیں بن کے کنڈی کھڑ گئی ہیں اندرو آواز آئی ہے من دکل باپ کون دروازے دے پر جواب ہے انا فاطمہ تو بنت محمد پر میں حضرت فاطمہ بنت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجودہ پر میں نے بی بی دروازہ کھولو میں تو ملن کی تیاریاں او تو صحابی بی بی میں عرض کیتی اے میرے سونے پاک محبوب دی لفظ دے جگر میں تو دی عظمت قربان ونیا تدی نالین مبارک تو قربان ونیا مہربانی فرماؤ میں تو کو امداد اجازت نہیں دین دے کیوں پر میں اج واپس ول ونجو میں اپنے خامد کو پوچھاں جے کر میرے خامد نے اجازت دے دتی کل تو سمے کو ملن کی جا سو میں دروازہ کھولے سا خاتون جنت واپس ولائی میں دیوار خاتون جنت گئی حضرت خاتون جنت اپنے پتر کو نال لا کے گئے کھڑے امام حسن پاک کو نال لا کے گئے دروازہ کھڑکائے نے دروازے کون فرمایا میں امام حسن تے حسین دی اماں آئی کھڑیا پر میں نے بی بی تو دے نال کھانے فرمایا میرے نال سنے فرمایا اے میں نے سونے پاک محبوب دی صاحب دادی میں اپنے خامد کو پچھے اجازت تو دی گندی ہے تو دے پتر کلو دکھے تو دے پتر دی جاد کہنی میں گندی آپ آ سکتے میں تو دے پتر میں نے کار جنب نہیں آ سکتا کیوں میں خامد کو جادت نہیں گندی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی صاحب دادی فرمی نے اچھا کل پہنچ گئے نے بھائی دی مار حسن دی نالن حسین پاک بھی نالن پر میں نے بی بی جی میں نال حسن بھی ہے میں نال حسین بھی ہے پر میں نے اجازت کہنے کی تھی لوگوں کو شام کو خامد آئے گھر والی آتی ہے آتی آج اللہ دے محبوب دی صاحب دادی آئی آئی امام حسن پاک بھی نالن میں اجازت نہیں نیتی اللہ دی قسم صحاب رسول دی دار نکل گئی ہے او میری گھر والی کیا ظلم ظلم دی انتہا ہو گئی ہے جن تی نوجوان دی سردار بی بی امام الانبیاء دی صاحب دادی کہ کر سارے خاندان دے کمبے قبیلے کنا اللہ کیا وے بھل بھی میں تے کوئی جات پیا دے نہ ہون خالی نہ پئی والا وے لوگو سنو اللہ دی قسم اسلام دے نہ شرم و حیا ہے میں پردے دے نہ گال پیا کرے نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی صاحب زادی نے فرمایا بی بی تیرا کیڑا عمل ہے کہ جیا سونا عمل کرے نہیں ہے فرمایا پانچ وقت دی نماز پڑھدیاں گھر کو باہر نہیں نکل دی جب تک میرا خامد اجازت نہ دے دے میں اپنے وال کھلے رکھ دیا مطلب میرے خامد کو کامل لگے ہاتھ جو پا میں آسانی نال ہاتھ والا میں جو پا سکے پر میں تو جی شرم و حیا دینا پر دے دی گال پر میں کدھائی میں اپنے خامد دینا فرمانی نہیں کی دی اللہ دی قسم میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی زہبنا دی اے جملے سوڑ کے واپس آئیے خاتون جنت نے اپنے عبد کریم کو سنائے پر میں نے میری بچی تو دا جنتی جون تو دا جنتی بی بی سردار ہے تمام جنتی بی بی تو
سردار خاتون جنت سن جنر تو اٹھنی دے سواروں سے کیا دی دی مہار پکڑی ودیوں سے فرمایا جڑا مہار پکڑیں گے اگوں دے جڑا سوار ہوندے او پچھوں دے اگر میں اللہ دے نبی فرمائے تو آدے گوں میں پہلے جنت داخل کی سی جی ذرا اپنے گربانے چھاتی پا کے لکھا میں پوچھنا اپنے اونٹھی رات کو جائے شوق دے مندر پر تبلیغ کرنی ہے نا تبلیغ ہی ہے نا میرا پیرا روش آدھے جو کی دکھ رہے ایک مسلمان ٹھیک ہے دیکھا رہا دے اندر جگر وہ انصاف والا ترازو پورا نہیں کیتا کھلو مان دے اندر پیلا مان ہر کی ہاتھ نہ آتی اندر چوکی صدا میں سی نبی صحیح فرمائے جا قبر بھی چوکی دی سر دو لاکے پیر تک پورا اگدہ ہی سب مفروض ہو سی گالا سیاہ ہو سی دیکھر ملے پوچھ اللہ سیاہ ہے کون ہے اندر اتھوار سکتا تے کالا سیاہ ہے فرمایا اے او بندہ ہے جا دنیا جنو پیران نو پیران نا نکاح کی تہا شادہ شیتا سی ایک نال اللہ سلوجی نال بے انصافی کرے رہا پر میں نے یہ سزا ہے کہ اتھوار مارا ہویا ہے دعا منگو اللہ ہر مسلمان کو شرم و حیا نصیب فرمائے اللہ عدل و انصاف دے ترا دو پورا کرن دی توفیق عطا فرمائے آمین دا کچھ اچھی بات نال و آخر دعا کرنا ان الحمدللہ رب العالمین ڈیڑھ گھنٹہ ہو گئے تو عزیز نے مدام ہو نہ ہوے کہ بھائی بات سے رہنا کے اداب نے بڑا نے بعد موجی جی نہیں چھڑے گا تو عزیز نے محترم اے برادر محترم عالم دین ہے انہاں دے کول بزرگ دے طرف کچھ تحفے تحائف کیا ہے اے تعویز ہے انہاں قران و حدیث ہے اے بغداد شریف لاہور لاہور تو پوری دنیا دے علماء دے دستخط ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں ہیں اے ہر بیماری واسطے شفا ہر سوائے موت دے باقی ہر بیماری واسطے شفا ہے میرا ایمان ہے اور میری جیب وچ بھی ہے تو عزیز نے محترم کی تعویز دا ہدیہ ہے 20 روپے جائیں دوست نے کہنا ہوے نہ بزرگاں کو لو دعا دو بات کہن کے آئے سنو ذرا غور فرماؤ میرے سفر دا ساتھی ہے تو سا اجازت دے سو کو میں ڈیڑھ گھنٹہ دی تے 3 منٹ تو سیں دے سوچا اے ساتھی بیٹھن تے اے نعت پڑھ سی انہاں سلو کیا کرے سو چلو آپ سمجھ گئے دنا بندے نے اٹھی میں نعت پڑھ دانیا کے نام دیکھیں گے رضا دیوانی جی نے انشاءاللہ دعا دعا بات کی خیلی اس نے بزرگ دعا صلی اللہ علیہ یا
صدقے مکی السلام یا رحمت العالمین اے خدا کے لادلے دیان رسول یہ سلام عارضانا قبول الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم وسلم يا مولانا نبينا جدنا وصحابا تشريف فرما سنة الحرم قبول فرما يا الله سب دي حاضر قبول فرما يا الله صاحب دعوت نے جتنی خیرات کی تھی جو حاضر جو غیر حاضر ساری خیرات اپنی بارگاہ میں قبول فرماؤ یا اللہ پانی محفل نے جتنا اہتمام کی تھی عرش والا قبول فرماؤ یا اللہ صاحب دعوت کو دین دنیا عطا فرماؤ زمینی آسمانی مصیبت و محفوظ فرماؤ انسان شر ہے وہ شر جنہوں نے شر حاصل دین جسد تو محفوظ فرماؤ اللہ انہیں ایمان دے اسلام دے عزت آبرو دے حفاظ فرماؤ
اللہ انہوں دے ایمان دی اسلام دی عزت قابو دی فرض فرماؤ رزق حلال نصیب فرماؤ رزق حرام تو محفوظ فرماؤ اللہ انہوں دے کاروبار کی برکت فرماؤ اللہ انہوں دے کاروبار کی برکت فرماؤ یا اللہ دینی اور دنیاوی خسارے تو محفوظ فرماؤ اللہ ان خاندان اتحاد اتفاق نصیب فرماؤ نچاکی تو محفوظ فرماؤ ظالم دے ظلم تو بچاؤ ظالم بان تو محفوظ فرماؤ عرش والا قولی فیلی مالی بدن سواب سونے محروم دے تو فیل انہوں نے جتنے لواحقین ابو قائدان خاندان ان دنیا میں تور گئے اللہ حبیب دے صدق اللہ انہوں نے روحوں کو سوا بخشو اللہ انہوں نے قبر دے رحم دے نادل فرماؤ اللہ جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرماؤ صحت و تندرستی عطا فرما عرش والا اس بھائی کو صحت تندرستی عطا فرما یا اللہ صحت تندرستی عطا فرما یا اللہ ان بزرگ کی گھر والی کو بھی صحت تندرستی عطا فرما اللہ جتنے مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرماؤ سب کو صحت تندرستی عطا فرماؤ اللہ سیاں جتنے مسلمانوں کے بچے پڑھتے پہ سب کو دینی اور دنیاوی تعلیم میں مالا مال فرماؤ اللہ انہیں نیک لوگوں نے سب کے میرے بچوں کو بھی عالم دین بناؤ آمین ثم آمین وصلی اللہ تعالی Thank you.